बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। मैंने कल करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब की क्लासेस के हवाले से एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी कि इंशाअल्लाह ताला इदारा करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब नज़रिया मुफ़रद अज़ा लाहौर में रजिस्टर्ड करवा लिया गया है और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब के हवाले से इसको अतिब्बा कराम को सिखाने के हवाले से, शायकीन तिब को सिखाने के हवाले से लाहौर में क्लासेस शुरू कर दी जाएंगी। उस सिलसिले में जिन दोस्तों ने रब्ता करना है वो रब्ता करें। हमारी वीडियोस पर नंबर मौजूद हैं, इन पर रब्ता करके आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर और अपना एड्रेस लिखवा दें। जो ही क्लासें होंगी हम आपको इंशाअल्लाह ताला इतला दे देंगे और दूसरी तमाम तफसीलात से भी आगाह कर दिया जाएगा। इस वीडियो के जवाब में बहुत से दोस्तों ने मुल्क भर से और पूरी दुनिया से रब्ता किया। यूट्यूब पर भी हमारी उस वीडियो पर इंडिया से कई दोस्तों ने रब्ता किया कि हम इंडिया में इसको सीखना चाहते हैं या बैरूनी ममालिक के जो लोग हैं वो इसको कैसे सीखें। तो उन तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप हमारे व्हाट्सएप नंबर जो हैं, इन्हीं नंबर्स पर जो वीडियो पर मौजूद हैं हमारे व्हाट्सएप बने हुए हैं, आप इन नंबर्स पर रब्ता करके अपना एड्रेस और अपने कॉन्टैक्ट नंबर हमें भिजवा दें, अपने व्हाट्सएप नंबर हमें भिजवा दें। इंशाअल्लाह ताला हम उनको नोट करके रजिस्टर कर लेते हैं, इधर लिख लेते हैं। जब ये क्लासेस का सिलसिला शुरू होता है तो आपको भी इतला दे दी जाएगी। पूरी दुनिया से जो भी लोग इसको सीखना चाहेंगे इंशाअल्लाह ताला उनके लिए भी कोई तरीका जो है वो वज़ा किया जाएगा कि वो अपने घर बैठे अपने ममालिक में, बिलखसूस इंडिया में या पूरी दुनिया में वो जहाँ भी मौजूद हैं वो करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब को सीख सकते हैं। एक गुजारिश उनसे है मेरी, तमाम अतिब्बा कराम से, शायकीन तिब से, वो दुनिया के किसी भी कोना में हैं, उनसे ये गुजारिश है कि वो किसी भी तरीक़ा से हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह उनकी किताबें या उन कानून मुफ़रद अज़ा, नज़रिया मुफ़रद अज़ा जिसको कहा जाता है, इसके रिलेटेड जो कुतब हैं, मेरी कुछ किताबें भी इंटरनेट पे मौजूद हैं। गूगल में सर्च करें हकीम शहबाज हुसैन अवान तिब्बी बुक्स तो आ जाती हैं। इसी तरह दूसरे जो अतिब्बा कराम हैं उनकी जो हेल्पिंग बुक्स हैं उनको भी आप स्टडी करें, नेट से ले लें या जो कानून मुफ़रद अज़ा के तिब्बी ग्रुप्स हैं वहाँ से ले लें और कानून मुफ़रद अज़ा को सीखना शुरू करें। या हमारा जो चैनल है कानून मुफ़रद अज़ा टीवी के नाम से, उसको देखें। वहाँ मजाजों पे जो हमारी वीडियोज़ हैं उनको देखें, मजाजों को सीख लें, क्योंकि जब आप मजाजों को सीख लेंगे तो फिर अल्लाह के फजल करम से करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब जो है वो हम आपको बहुत जल्द सिखा देंगे। तो इस सिलसिले में ये अर्ज़ है कि जो हमारा करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब है ये 100% हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात के ऐन मुताबिक है। किसी और मुहक्कक या किसी और कोई भी तबीब जिसने जो भी कोई काम किया है, खा वो कानून मुफ़रद अज़ा अरबा वाले हैं या कोई और हैं, उनके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं। हमारा जो है काम हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का जो पहला तिब में पहला इनकलाब था, कानून मुफ़रद अज़ा या नज़रिया मुफ़रद अज़ा, जो कि पूरी दुनिया की तिब्बी तारीख़ में पहला इनकलाब था, ये हमारा करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब उसी का तसलसल है। और ये अल्लाह के फजल करम से पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया की तिब्बी तारीख़ में जो कि हज़ारों साल पर मुहित है, उसमें दूसरा बड़ा तिब्बी इनकलाब है।
اور یہ بالکل 100% حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات کے عین مطابق ہے، ایک رائی کے دانے کے برابر یا بال برابر بھی اس سے آگے پیچھے نہیں۔ اسی لیے میں یہ بار بار پہلے بھی کہتا رہا ہوں اور اب بھی کہہ رہا ہوں کہ ہم نے حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ میرے دادا استاد بھی ہیں، انہی کے کام کو آگے بڑھایا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے جو قوانین قدرت، جو انسانی جسم کے نظام انہوں نے دریافت کیے تھے اور نبض تک وہ اپنا کام مکمل کر کے گئے تھے، اللہ نے محض اپنے خصوصی کرم و فضل سے، اس میں میری کوئی اوقات نہیں، میں صاف کہتا ہوں، یہ محض میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے عظیم پیر و مرشد حضرت فقیر پروفیسر باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ کی اعلیٰ نسبت کے صدقے، ان کے نالین مبارک کے صدقے، اللہ کا خاص کرم و فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کام ہم سے آگے لیا۔ دنیا میں بہت بہت بڑے نام ہیں، پوری دنیا میں بہت بڑے نام ہیں، بہت بڑے بڑے طبیب ہیں، ایسے طبیب موجود ہیں جن کے بزنس کا حجم جو ہے وہ کھربوں ڈالرز میں ہے، بہت بہت بڑے ادارے موجود ہیں پوری دنیا میں، ہربل میڈیسن میں جو کام ہو رہا ہے، جو ڈاکٹرز یا پوری دنیا میں، چائنا میں، امریکہ میں، یہ پوری دنیا کا جب ہربل میڈیسن کا آپ سسٹم دیکھیں تو بندہ حیران ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں بہت بڑے بڑے ادارے ہیں جن کا پاکستان میں بزنس جو ہے وہ اربوں میں ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ طب کی ایک عظیم خدمت، ایک بہت بڑا کام جو کہ طبی دنیا کا دوسرا بڑا طبی انقلاب ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسے ایک ناچیز سے برپا کروایا طب میں۔ اب ہم اس عظیم انقلاب کو جو کہ طب کا دوسرا بڑا عظیم انقلاب ہے دنیا کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی جلد۔ ہماری یہ کوشش ہے، باقی جو اللہ کو منظور، کہ یہ مناسب فیس اور مناسب وقت کے ساتھ طبی دنیا کا عظیم انقلاب، دوسرا عظیم انقلاب جو کہ حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات، تعلیمات کے 100% عین مطابق ہے، وہ بہت جلد ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دیں، اطباء کرام کی خدمت میں پیش کر دیں، بالخصوص اہل لوگوں کی خدمت میں پیش کریں۔ اس کے لیے ہم ایک فیس کا بھی سلسلہ رکھیں گے اور یہ کوشش کریں گے کہ یہ علم اہل لوگوں تک ہی پہنچے، نا اہل اور ایسے لوگ کہ جو اس کو کہیں بھی غلط استعمال کر سکتے ہیں، کوشش کریں گے کہ ایسے لوگ جو ہیں اس فن سے دور رہیں، بے شک وہ ہمیں کتنی ہی فیس کیوں نہ دیں۔ تو اس سلسلے میں انشاءاللہ تعالی جلد کام ہوگا، اور جو بیرونی ممالک سے لوگ ہیں ان میرے بھائیوں کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ وہ کرشماتی نظام تشخیص طب کو جو سیکھنا چاہتے ہیں وہ ہمارے چینل قانون مفرد آزاد ٹی وی کو سبسکرائب کریں، یوٹیوب پہ جا کے اس کو کریں۔ وہ اس چینل پہ میں کام نہیں کر رہا زیادہ، کچھ مصروفیات کی زیادتی کی وجہ سے، وہ بھی انشاءاللہ جلد شروع کرنے جا رہا ہوں، تاکہ پوری دنیا سے جو لوگ مزاجوں کو سمجھنا چاہتے ہیں، حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کو سمجھنا چاہتے ہیں، ان کی طبی خدمات جو ہیں ان سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، یا اس کے آگے کرشماتی نظام تشخیص طب کو سیکھنا چاہتے ہیں، وہ ان سے اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ اور انشاءاللہ تعالی جب تک وہ قانون مفرضہ کو مکمل نہیں سمجھیں گے، قانون مفرضہ میں یاد رکھیں کہ صرف وہ قانون مفرضہ و وہ نظریہ مفرضہ آپ نے پڑھنا ہے جو حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات کے عین مطابق ہے، آپ کا وضع کردہ ہے حکیم انقلاب حضرت دوست محمد صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا وضع کردہ ہے، بیان کردہ ہے۔ کسی دوسرے محقق، کسی آگے کچھ لوگ اپنے آپ کو نام نہاد محقق بنے ہوتے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں ہانکتے رہتے ہیں، بہت معروف لوگوں کے ساتھ الجھتے ہیں، ان پر تنقید کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے آپ کو کچھ ظاہر کر سکیں، لوگوں کو دکھا سکیں کہ بھی ہم بھی کچھ ہیں، سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے۔ ایسے کسی محقق کی کوئی کسی تحریر کی ہمارے سامنے کوئی اہمیت نہیں۔ ہم نے صرف حکیم انقلاب حضرت دوست محمد صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ پوری دنیا کی طبی تاریخ میں عالم بشریت میں پہلے مجدد طب ہوئے ہیں، ان کی تحقیقات کو ہی لینا ہے، انہی پہ عمل کرنا ہے،
اور آگے ہمارا جو کرشماتی نظام تشخیص طب ہے یہ بھی انہی کی تحقیقات کا تسلسل ہے۔ وہ جہاں کام چھوڑ کے گئے تھے، اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے وہاں سے آگے اس کو کیا، اور نبض کے متبادل ایک اللہ کے فضل و کرم سے ہاتھوں کی لکیروں پر مشتمل 6 مزاجوں کا 100% درست ایسا نظام اللہ نے ہمیں دریافت کروا دیا کہ جس کی جدید میڈیکل سائنس بھی تصدیق کرتی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی جب ہم اس کو پبلک کر دیں گے تو آپ دوست جو لوگ ہیں وہ بھی اس کو دیکھ لیں گے۔ دوسری عرض یہ ہے کہ جو کوئی بھی صاحب نعمت ہوتا ہے وہ محسود ہوتا ہے، اس سے حسد کیا جاتا ہے۔ کسی بھی صاحب علم و فن کا دور آپ دیکھیں، جن لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑے بڑے کام لیے، ان کے لوگوں کے جب آپ دور دیکھتے ہیں یا تاریخ طب میں جانتے ہیں تو اس دور کے جو دوسرے صاحب علم و فن ہوتے ہیں وہ بہت کم ان لوگوں کو پہچان پاتے ہیں یا ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، بلکہ ہمیشہ یہی ہوا ہے کہ ان کی بھرپور مخالفت کی جاتی ہے حسد کی بنیاد پہ۔ کچھ لوگوں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ ہمارا بہت بڑا نام ہے، یہ دوسرا بندہ کہاں سے آ گیا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے اپنے پلے تو کچھ نہیں ہوتا، وہ دوسروں پر پھر بلا وجہ کیچڑ اچھالتے رہتے ہیں۔ حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ میرے دادا استاد ہیں اور پوری عالم بشریت میں طب کی تاریخ میں پہلے مجدد طب ہیں، انہوں نے جب دن رات کی محنت کے بعد اپنی تمام زندگی کو طب کے لیے وقف کرنے کے بعد قانون مفرد ازا یا نظریہ مفرد ازا دریافت کیا اور دنیا کے سامنے پیش کیا، تو اس وقت کے جتنے بڑے بڑے طبی نام تھے سب نے ان کی مخالفت کی۔ بہت کم لوگوں نے جو حق پرست تھے ان کی طرف رجوع کیا، ان سے سیکھا، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے آج بھی بہت سے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنی سمجھ نہیں دی وہ ان کی مخالفت کرتے ہیں، لیکن آج پوری دنیا میں ان کا نام ہے اور کام ہے۔ اطباء اکرام 4 سال کا کورس طب یونانی کا کرتے ہیں، لیکن استعمال جو ہیں اپنے کلینکس پہ اپنے مکتبوں پر حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے مجربات کرتے ہیں، ان کا جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق طبی پریکٹس کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک وقت آئے گا بہت جلد کہ پاکستان میں اس بڑی تعداد میں رجسٹرڈ اطباء حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار ہو جائیں گے کہ وہ نیشنل کونسل فار طب میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ سارے کے سارے جو ہیں ان کے ممبرز ہوں گے۔ ایک وقت ایسا انشاءاللہ آئے گا، تھوڑا وقت لگتا ہے لیکن سب کو آخر سچ کو تسلیم کرنا پڑتا ہے۔ تو میرے ساتھ بھی یہ ہوا، حاسدین کی بہت بڑی تعداد جو میرے دوست بھی تھے، میرے استاد صاحب کے شاگرد تھے، میرے ملنے والے طبیب تھے، میرے کلاس فیلوز تھے، جہاں حوصلہ افزائی کرنے والے 10 لوگ موجود تھے تو وہاں مخالفت کرنے والے بھی 10 یا 20 موجود تھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب نے دیکھا جو مجھے زیادہ جانتے ہیں شروع سے کہ بہت کم عرصہ میں ہمارا کرشماتی نظام تشخیص طب اللہ کے فضل سے پوری دنیا میں اپنی پہچان بنا گیا۔ پاکستان میں بہت اہم شخصیات تک نے آ کے اس نظام تشخیص سے تشخیص کروائی مجھ سے۔ زندگی کے ہر مکتبہ فکر سے لوگ آئے، سینکڑوں نہیں ہزاروں مریضوں نے، سینکڑوں اطباء اکرام نے، بہت بڑی بڑی طبی شخصیات نے اس کو دیکھا۔ مخالفین آج تک مخالفت کرتے رہے ہیں، اور وہ جب تک زندگی ہے میری، یا ہو سکتا ہے میری زندگی کے بعد بھی یہ اسی کام پہ لگے رہیں گے۔ ان کی نہ ہمیں پرواہ ہے، نہ ہمیں ان کا کوئی پریشانی نہیں، ان سے ان کی ڈیوٹی ہے یہ کرتے رہیں۔ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جب ان لوگوں نے ہماری مخالفت کی
सोशल मीडिया पे हमारे ख़िलाफ़ पोस्टें लिखी, कमेंट्स किए, गलत कमेंट्स किए, मेरे ख़िलाफ़ मीटिंग्स की। अल्लाह ताला के फजल करम से दुनिया ने देखा कि अल्लाह ताला ने हमें और हमारे इल्म फ़न को दुनिया के सामने खोल खोल के हमने अपना इल्म फ़न बयान किया, मुज़ाहरे किए। जो भी हमारे पास आता गया, अगर वो अक्ल सलीम और हक़ को जहन में लेके आया तो अल्लाह के फजल करम से वो कभी भी नेगेटिव जो भी उसकी कोई सोच है वो अगर वो लेके भी आया तो बाहर उसने फेंक दी। हमारा वो मदाह बन के ही इधर से गया। जो लोग नेगेटिव माइंड होते हैं, मनफी ज़हनियत के मालिक होते हैं, हासद होते हैं, दूसरे लोगों का बुरा चाहने वाले होते हैं, उनसे खैर की तवक्को कभी नहीं की जाती और करनी भी नहीं चाहिए। और अल्लाह ताला का एहसान अज़ीम है, ये जो लोग हैं कुछ जो हमारी मुखालफत करते रहते हैं बिला वजह, इन लोगों को पता ही नहीं कि अल्लाह ताला जिन लोगों को कोई अपना इनाम देता है तो फिर उनको हौसला भी देता है, असाब भी मजबूत देता है, उनमें इतनी इखलाकी कुव्वत भी होती है और उनमें इतना हौसला भी होता है कि वो अपनी तरफ आने वाले हर पत्थर को सह भी सकते हैं और उसका मुकाबला भी कर सकते हैं। हमने भी यही किया और आज तक मैं कर रहा हूँ। जो जो लोग अल्लाह के फजल करम से अक्ल सलीम रखने वाले हैं वो हमारे पास भी आते जाएंगे। हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के पास भी इब्तिदा में ऐसे ही हुआ। फिर देखिए तहरीक तजदीद पाकिस्तान एक बड़ी जमात बन गई। आज उसके मेंबर्स तकरीबन पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर पूरी दुनिया में हैं। हमारी वीडियो अपलोड होती है तो उस पर भी इंडिया से और पूरी दुनिया से लोग कमेंट करना शुरू कर देते हैं कि हम ये सीखना चाहते हैं। तो इसी तरह इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा जब हम इसको सिखाना शुरू कर रहे हैं अब, तो पूरी दुनिया में ये करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब्बी जाएगा। ख़ास दिन मेरे जो बिला वजह नाकदीन हैं या मेरी मुखालफत करने वाले जितने लोग हैं उन सब के लिए मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला उन सब को भी इल्म फ़न ऐसा अता करे कि वो भी दूसरों के लिए मिसाल बन जाएं और उनको अल्लाह ताला इतना अता करे कि उनको किसी दूसरे की तरफ देखने की ज़रूरत ही ना पड़े। आखिर में इस दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।